जुहला जब कुल्ले इल्म को ठुकराते हैं, जुहला जब कुल्ले इल्म को ठुकराते हैं और उलमा दीन को जब बेच के खा जाते हैं, उलमा दीन को जब बेच के खा जाते हैं, सुफहा दौलत फानी पे जब इतराते हैं, सुफहा दौलत फानी पर जब इतराते हैं, जो हुसैनी है वो मैदान में निकल आते हैं, जो हुसैनी है वो मैदान में निकल आते हैं और धज्जियां दामने दौलत की उड़ा देते हैं और बादे सरसर को चरागों पे नचा देते हैं, बादे सरसर को चरागों पे नचा देते हैं और सूरमा फितना बातिल को दबा देते हैं। कौम वो कौम है, कौम वो कौम है जो अज़्म की मतवाली है, जोश मली आबादी के अल्फाज, कौम वो कौम है जो अज़्म की मतवाली है, दीन बेरूह फकत दीन की नक्काली है, दीन बेरूह फकत दीन की नक्काली है, दिल है गाफिल तो इबादत भी बदामाली है, दिल है गाफिल तो इबादत भी बदामाली है, बेअमल कौम की किरत नहीं कव्वाली है, बेअमल कौम की किरत नहीं कव्वाली है, मौत के वक्त की यासीन बना रखा है, दीन को आपने एक दीन बना रखा है। जब मौत का वक्त आया तो यासीन खुद ही पढ़ा के सुना दिया उसको, कोई बीमार पड़ा तो हवा दे दी, मौत के वक्त की यासीन बना रखा है हमने और दीन को आपने एक दीन बना रखा है। और सूरमा फितनाए बातिल को दबा देती है, करबला सूरमा फितनाए बातिल को दबा देते हैं, खून दहके हुए जर्रों को पिला देते हैं, अपनी गोदों के चरागों को बुझा देते हैं, अपनी गोदों के चरागों को बुझा देते हैं, अपने चांदों को अंधेरों में सुला देते हैं और मिसले शब्बीर जो पैगाम अमल देते हैं, ऐसे ही लोग जमाने को बदल देते हैं। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद एक रोज ये मंजर बदलेगा, एक रोज ये मंजर बदलेगा जिस दिन ये मुसलमान संभलेगा, जिस दिन ये मुसलमान संभलेगा उस दिन ये मट्टी सोना उगलेगी, ये चरख गोहर बरसाएंगे, हर एक निजामे जुल्म सितम खुद जालिम को रुलवाएंगे, सद्दाम कलेजा थामेंगे, सारे सद्दाम कलेजा थामेंगे और ये बुश के सर चकराएंगे, सब हाथ पड़ा रह जाएगा। वो किसी ने गीत में इस्तेमाल किया था, लेकिन मैं कहता हूं कि इस्तेमाल तूने गीत में किया था, फिट यहां पर हो रहा है। सब ठाट पड़ा रह जाएगा जब आने वाला है और मोहम्मद वाले मोहम्मद सलाम। मौलाना साहब अपने अल्फाज में, अपने बेहतरीन अल्फाज में समझाएंगे। मैं तो जाहिलों के सब में शुमार होता हूँ, निकलने का मुझे इतराफ है, जो आसान अल्फाज है मेरे तो उसी अल्फाज में सब ठाट पड़ा रह जाएगा जब आने वाला आएगा। और देखिए तबर्रे का अंदाज देखिए, मिंबर के तकद्दुस का भी ख्याल, ए वादी नज्द के कमजर हो, ए वादी नज्द के कमजर हो, क्यों हमसे तुम टकराते हो, जो भीख में मांग के लाए हो उस ताकत पर इतराते हो, जो भीख में मांग के लाए हो उस ताकत पर इतराते हो, मैमा का खून बहाते हो, तारीख मोमिन के नक्श मिटाते हो, अरे खाते हो पैगंबर का सदका और उम्मत पर गुर्राते हो, खाते हो पैगंबर का सदका और उम्मत पर गुर्राते हो। एक रोज बुतों की तरह तुम्हें काबे से निकाला जाए जब आने वाला है। यानी मदद कहने वालों को नदीम साहब अल्लाह ताला की ज़ात दा ते मलाइका की शिक्षा दे सुनाना है इंशाअल्लाह। मैं जरूर सुनाऊंगा, इंशाअल्लाह मैं जरूर सुनाऊंगा। नारे हैदरी, नारे तकबीर, नारे रिसालत, एक रोज ये तुमसे पूछेंगे पुरनूर मुकद्दर किसका है, किसकी है हवा, किसकी है फिजा, ये चांद और सूरज किसका है, पानी पे मुसल्ला बिछने तो फिर कहना समंदर किसका है, पानी पे मुसल्ला बिछने तो फिर कहना
سمندر کس کا ہے؟ ٹوٹے گا ہر ایک ظالم کا بھرم جب پردہ وہ سرکائے. جب آنے والا ہے. اور بڑے حوصلے کے ساتھ یورپ کی زمین تھراتی ہے. یورپ کی زمین تھراتی ہے. یہ رشدی کی حفاظت کیا ہو؟ فتوے سے تو دنیا ہلنے لگی، تلوار کی طاقت کیا ہے؟ دنیا ہلنے لگی، تلوار کی طاقت کیا ہوگی؟ اور نائب کی جب اتنی ہیبت ہے آقا کی جلال. نائب کی جب اتنی ہیبت، ہاں آقا کی جلال. ایک روز یہ تم سے پوچھیں گے برنور مقدر کس کا ہے؟ کس کی ہے ہوا؟ کس کی ہے فضا؟ یہ چاند اور سورج کس کا ہے؟ کس کی ہے حکومت صحرا پر؟ آباد چمن یہ کس کا ہے؟ پانی پہ مسلح بچھنے دو، پھر کہنا سمندر کس کا ہے؟ پھر کہنا سمندر کس کا ہے؟ ارے یورپ کی زمین تھراتی ہے، رشدی کی حفاظت کیا ہوگی؟ فتوے سے تو دنیا ہلنے لگی، یہ تلوار کی طاقت کیا ہوگی؟ نائب کی جب اتنی ہیبت ہے آقا کی جلال. جو زور خدا کا وارث ہے کون اس سے بھلا ٹکرائے گا؟ جب آنے والا آئے گا، جب آنے والا آئے گا. اجازت ہو تو ایک اور سنا. کہتا ہے عمر سعد کہتا ہے کہ اے حسین اب تم میں لڑنے کی طاقت نہ رہی، یوں کرو کہ یزید کی بیعت کرو، ہم تمہیں باحفاظت مدینے پہنچا دیں گے. یہی تھا تاریخ، یہی بیان کرتی ہے نا. اب دیکھیں شاعر نے اس میں نگاہ سے لکھا میرے مولا حسین کے لیے ایک صلوات. اللہ انشاءاللہ یہ تاریخ کے میں وہ الفاظ پیش کر رہا ہوں کہ یہ الفاظ ایک عام انسان کے لیے ایک امام کے ہی ہو سکتے ہیں. انشاءاللہ تحت اللفظ میں اس کو پیش کر رہا ہوں. عمر سعد کہتا ہے کہ اے حسین اب تم میں لڑنے کی طاقت نہ رہی، یوں کرو یزید کی بیعت کرو، ہم تمہیں باحفاظت مدینے پہنچا دیں گے. مگر سامنے حسین ابن علی ہے، علی ابن ابی طالب کا بیٹا ہے، رسول کا نواسا ہے. عمر سعد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہتا ہے کہ میں تو آیا تھا کہ رحمان کی توصیف کروں. میں مصائب نہیں پڑھنا مگر امام نے الفاظ بیان کروں. میں تو آیا ہوں کہ رحمان کی توصیف کروں، یہ قلب کم ظرف کی اب ظرف میں تصریف کروں. حلقہ شرک میں اس ایک کی تعریف کروں، کیوں بھلا تیغ چلانے کی میں تکلیف کروں. ارے تم میرے روب سے دنیا سے گزر جاؤ گے، دیکھ لوں آنکھ اٹھا کر کے تم مر جاؤ. دیکھو مظلومیت ایمان کی اور الفاظ دیکھو. تم میرے روب سے دنیا سے گزر جاؤ گے، دیکھ لوں آنکھ اٹھا کر کے تم مر جاؤ گے. دیکھ لوں آنکھ اٹھا کر کے تم مر جاؤ. جنگ لڑنے کے ارادے سے نہیں آیا، عرض ویران کا بننے کو مکی آیا. میں تو اس دشت کو کرنے کو ہنسی آیا. میں تو اس دشت کو کرنے کو ہنسی آیا ہوں. ارے میں گرم ریت پہ رکھنے کو جبھی آیا. پتھروں اب بھی اگر چاہو تو در بن جاؤ، میرے قدموں پہ جو سر رکھ دو تو ہر بن جاؤ. میرے قدموں پہ جو سر رکھ دو تو ہر بن جاؤ. ٹھیک ہے اپنے تئیں خوب ہو، فرزانے ہو. مولا فرماتے ہیں کہ تم اپنی جگہ ٹھیک ہو، بڑے عقل مند بھی ہو. ٹھیک ہے اپنے تئیں خوب ہو، فرزانے ہو. ہمیں مجبور سمجھتے ہو تو دیوانے ہو، ہمیں مجبور سمجھتے ہو تو دیوانے ہو. ارے جاہل ہو، فکر محمد سے جو بیگانے ہو، تم فقط جرم کی تاریخ کے افسانے ہو. اب کیا ہے در آل محمد میں بیان کرتا ہوں، یہ اکثر میں بیان کرتا ہوں، یہ الفاظ مجھے بڑے پسند ہیں. جوش ملی آبادی کہتے ہیں، میرے بزرگوں کو سمجھ میں آئے گی کہ عرب کسی جہالت کی راجدھانی میں کسی ایک انسان کی شاگردی کے بغیر جو استادی کا درجہ حاصل کر لے اسے کہتے ہیں محمد عربی. اسے کہتے ہیں محمد عربی. اور جو اپنی بے شعور قوم کی ذہنی سطح سے بلند ہو کے بات کرے اور مجبوراً اس کو زہر کا پیالہ پینا پڑے اس کو کہتے ہیں سقراط. اور جو اپنی بے شعور قوم کی ذہنی سطح پہ قدم رکھ کے بات کرے اور اس کی آواز اذان بن کر کائنات میں پھیل جائے اسے کہتے ہیں محمد عربی.
اسے کہتے ہیں محمد عربی جس کے ہاتھوں کی نرمی محسوس کر کے پتھر بولنے لگ جائے. اسے کہتے ہیں محمد عربی جس کے لبوں کی شیرینی محسوس کر کے کڑوا پانی اپنا مزاج تبدیل. اسے کہتے ہیں محمد عربی جو قاتلوں کو مسیحائی کے گر سکھائے, جو غلاموں کو مقام فرزندی تک لائے, جو رگہائے ذرات میں نظام شمسی کا لہو دوڑائے. اسے کہتے ہیں محمد عربی جو دم کو آدم, آدم کو ہمدم, ہمدم کو پرنم, پرنم کو پیہم, پیہم سے کمتر, کمتر سے قمر, قمر سے بیزر, بیزر سے بوزر, بوزر سے بیدار, بیدار کو مقداد, مقداد کو بے مال, بے مال کو بلال, بلال کو حقدار, حقدار کو عمار, عمار کو انسان, انسان کو مسلمان, مسلمان کو صاحب ایمان, صاحب ایمان کو سلطان, سلطان کو دربان, دربان کو سلمان, سلمان کو بابر سلیمان بنائے. اسے کہتے ہیں محمد عربی. بنائے, بے مال کو بلال بنائے, خوددار کو عمار بنائے, انسان کو مسلمان بنائے. اسے کہتے ہیں محمد عربی. بڑی توجہ ہے سرکار آپ کی, پیش کرتا ہوں. مولا فرماتے ہیں ٹھیک ہے اپنے تئیں خوب ہو, فرزانے ہو, اگر ہمیں مجبور سمجھتے ہو تو دیوانے ہو. ارے جاہلو فکر محمد سے جو بیگانے ہو, تو فقط جرم کی تاریخ کے افسانے ہو. اور مولا فرماتے ہیں ہم فقیروں کو بھی سردار بنا دیتے ہیں. یہی شان ہے نا مولا, ان کے در کے تو غلام بھی سردار بنا دیں. فرماتے ہیں ان کے در کے فقیر لال شہباز قلندر کے مزار پہ کہنا ہے کہ گر سکھا دیں گے بادشاہی کے, گر سکھا دیں گے بادشاہی کے, ہم فقیروں سے دوستی کریں. مولا فرماتے ہیں ہم فقیروں کو بھی سردار بنا دیتے ہیں, ہم تو مجبور کو مختار بنا دیتے ہیں. ہم تو مجبور کو مختار بنا دیتے ہیں. اب سنو امام کے الفاظ. فرماتے ہیں ہم نے اس دنیا فانی پہ حکومت کی ہے, ہم نے اس دنیا فانی پہ حکومت کی ہے, ہم نے دریا کی روانی پہ حکومت کی, ہم نے دریا کی روانی پہ حکومت کی. قربان جاؤں میں اپنے امام کے دوجا کہیں نہیں سکتا. کہنا ہے ہم نے اس دنیا فانی پہ حکومت کی ہے, ہم نے دریا کی روانی پہ حکومت کی ہے, ہم نے صحراؤں میں پانی پہ حکومت کی ہے, ہم نے صحراؤں میں پانی پہ حکومت کی ہے, ہم نے بچپن میں جوانی پہ حکومت کی ہے. ہم نے صحراؤں میں ولایت نشہ نہیں آئے, اس شعر پہ تو پھر بات ہی کیا ہے. ہم نے صحراؤں میں پانی پہ حکومت کی ہے, ہم نے بچپن میں جوانی پہ حکومت کی ہے. ہاتھ سے چاہیں تو خیبر کو اڑا دیتے ہیں, اور پاؤں سے چاہیں تو مردوں کو جلاتے ہیں. ہاتھ سے چاہیں تو خیبر کو اڑا دیتے ہیں, پاؤں سے چاہیں تو مردوں کو جلا دیتے ہیں. اور دیکھیے مولا فرماتے ہیں ایک عجیب بات ہے, مسائل تو نہیں ہے لیکن کیا عجیب بات کہی مولا نے. ہاتھ سے چاہیں تو خیبر کو اڑا دیتے ہیں, پاؤں سے چاہیں تو مردوں کو جلا دیتے ہیں. یہ میری تمنا ہے کہ میں مروں تو یہ بند میرے کفن پہ لکھا ہو, ایسا بند ہے کہ مولا فرماتے ہیں کہ تم سمجھتے ہو کہ عباس کو مارا تم نے, تم سمجھتے ہو کہ عباس کو مارا تم نے, پشت راواز سے غازی کو اتارا تم نے, اور بہن سے چھین لیا اس کا سہارا تم نے. اگر یہ سوچا تو غلط سوچا ہے سارا تم نے. مت سمجھنا میری جانب سے تمہیں معافی ہے, میرا عباس تو بے سر بھی تمہیں کافی ہے, میرا عباس تو بے سر بھی تمہیں کافی ہے. اور بچوں کی سمجھ میں بھی آج یہ بات آئے گی. کہتے ہیں مولا ارے لڑنے آتا تو میں لاتا یہ سفینہ کیوں کر, لڑنے آتا تو میں لاتا یہ سفینہ کیوں کر, ترک کرتا میں بھلا اپنا مدینہ کیوں کر. لڑنے آتا جو میں لاتا یہ سفینہ کیوں کر, ترک کرتا میں بھلا اپنا مدینہ کیوں کر. میرے ہمراہ چلی آتی سکینہ کیوں کر, میرے ہمراہ چلی آتی سکینہ کیوں کر. ارے خود کہو سوچ کے یوں دین پہ کٹ جاتے ہیں, جنہیں لڑنا وہ بہنوں کو بھی لے آتے.
के यूं दीन पे चढ़ जाते हैं, जिन्हें लड़ना हो वो बहनों को भी ले आते हैं। नाज़रीन महफिल, मौला खुश रखे तमाम मेरे दरियाए मोहम्मद से वाबस्ता लोगों को, इनके दिल की मट्टी यूं ही नरम रहे। गाजी है मौला हुसैन, मैं इंशाल्लाह मेरा दिल तो बहुत कर रहा है पढ़ने, नमाज का वक्त है। एक मैं और सुना देता हूँ। मसाइब का शेर है, यारा कोई मिल जाए ना पहचानने वाला, है पूछने आके रोंदे क्यों, रोते क्यों, असा ना रोंदे गल मुकवैनी, इहा गाल जिगर नू खा गई, दरबार दी पेशी और लोगों बीबी ज़ैनब दी, साडे सारे आराम मुका गए। पूछते हो रोते क्यों कि यारा कोई मिल जाए ना पहचानने वाला, बाजार में सज्जाद दुआ मांग रहा है, और तारीख में गैरत का खुदा लिखा है जिसको, तारीख में गैरत का खुदा लिखा है जिसको, हर मोड़ पे ज़ैनब की रिदा, हर मोड़ पे ज़ैनब की रिदा मांग रहा है। मालूम नहीं आपको क्या बनते हैं आंसू, मालूम नहीं आपको क्या बनते हैं आंसू, मंजूर शहंशाह वफा बनते हैं आंसू, और ज़हरा उन्हें ले जाती हैं दामन में भिगो कर, ज़हरा उन्हें ले जाती हैं दामन में भिगो कर, शब्बीर के जख्मों की दवा बनते हैं। एक तारीख के वाक्य और उसके बाद इंशाल्लाह नमाज। कि एक औरत अपने घर से निकली मोमिना, तो जा रही थी अपने लाल की कब्र पे रोने के लिए कब्रिस्तान। आंसू की अहमियत बयान कर रहा हूं। तो रास्ते में देखती है कि मौला हुसैन की मजलिस हो रही, सोचती है कि मौला हुसैन को पहले रो, लाल को अपना बाद ले रो। ये कहने के बाद मौला हुसैन की मजलिस में बैठ जाती है, फजाइल सुनती है, मसाइब सुनती है, गिरिया करती है, रोती है, और रोने के बाद कब्रिस्तान की तरफ चलती है। तो वहां जाकर के देखती है कि सब लोग जो हैं वो अपने अपने चाहने वालों की कब्र पे बैठे रो रहे हैं। ये ढूंढती हुई अपनी लाल की कब्र को जब अपने लाल की कब्र पे पहुंचा, तो देखा कोई बीबी है, मस्तूर है कोई बीबी है जो उसके लाल के कब्र पे रो रही है। तो कहती है, बीबी तू कुछ भूल गई, ये तेरे लाल की कब्र नहीं है, मेरे लाल की कब्र है। तो बीबी कहती है, ऐसा हो सकता है कि तू मेरे लाल पे रोए और मैं तेरे लाल पे। मौला कोई गम ना दे सिवाय गम हुसैन के। इंशाअल्लाह नमाज के बाद भी यही महफिल जारी रहेगी। मौला आपको इसका अजर दे। कोई गम ना दे सिवाय गम हुसैन के। ભાઈઓ નમાઝનો વખત થઈ ગયો છે, નીચે નમાઝ પઢવાની બાદ પાછો પ્રોગ્રામ શરૂ થશે, તો માંગણી કરવામાં આવી છે કે જે ભાઈઓ નમાઝ પઢી નીચે ઉતરી જાય।